मां डॉक्टर अहमद बलूच MS टीचिंग हॉस्पिटल चूँकि मैं इंदिका संगतां गबजत फर्स्ट ऑफ ऑल मां बाज मशकूर हूँ डायरेक्टर VVD रहीम बुगटी साहब और मीडिया है कि मर्ची मारा कवरेज दे गए और मैं ये पैगाम आगू में मर्दमा सर करने के वस्ता निश्तगंत और DHO साहब तरह में अप्रिशिएट करना कि तो 2 माह लगे थे कि मैं कारण तो का वी आर योर टीम अम्माती टीम अंगो मनी टीम अंगो तो हमारा होता गो और इसी तरह दुरहें हर चीज़ के हेल्थ केयर प्रोवाइडर हस्ता ये दुरहें नाना यक यक रोल ही हस्ते हैं आए तो रोल प्ले करता इरिगेशन ऑफ दिस डेंगी ऑन सेट चूँकि शोरा मालूम है कि डेंगी अवली आउटब्रेक तुरबत तहा 2019 था 2019 चे हमें हेल्थ टीम बुता इशावती एफर्ट्स करतगा और साथ साथ इशरा एरिगेट करने की कोशिश करता और इशरा कोशिश करता कि ये ज़्यादा मापेली DHO साहब गोश्त के इशी 2 टाइमिंग है कि मौसम हवा टेम्बा के फेवरेबल भी थे तो आ के हंसते होती लारवादन तो और आई एडल्ट भी तो और आ के हंसते देमारो तो और आतरा के हंसते डेंगी फैलाई नहीं इश्ता के डेंगी हमा मच्छर के हंसते आ 2 टेम अतरा बाइट करते हैं 2 टेम में बाइट है इशे के सोबेसरा यक्के शामा बाइट करने के विशेष के डेंगी मच्छर जिंदारा आरा ब्लड ज़रूरत हैं खून आरा सर्वाइव करने के खातिर की ज़िंदगी भी बीते हैं और आई टाइम हमेशा सज्जे रोचा करती ईदे मादिमा करती लेकिन आरा ब्लड ज़रूरत भी थे आर ब्लड और इंसान फ्रेश होने ज़रूरत हैं आके वो थी हमा मर्द में एक्सपोज हैं चूँकि मैंने 10 एक्सपोज हैं जागे निंदी 2 एंटीना सरा पर यक क्या हमा कंटमिनेटेड गलतें या ख़राबें ब्लड इंजेक्ट का दूमिया चे कशी क्या आ सर्वाइव का मतलब सोबे सरा जानते तब बेगा सर्वाइव का पता बेगा जानते तब बांधा सोबे से सर्वाइव का इसी कार हमेशा और इसी साथ साथ आगो आवतीब नस्ला बढ़ाने के खातिर की सापें खूबसूरतें आपे था रोतरा मुदा अंडा दन तो लार्वा साइडिंग ऐसे मुदा शुरू भी थे अपोजिट मलेरिया है मलेरिया आ गंदगे यहाँ पे तभी इस ताज़े यहाँ पे तभी थे ये चीज़ें कंसेप्ट होती क्लियर पे करना चीज़ें नहीं रहा ये खैर पब्लिक हेल्थ इंटरवेंशन और इसी अगर पे था और दूमी इसी के माशरा कंट्रोल चेवड़ा पे करना ये कि प्रिवेंटिव वास्ता ये कि हेल्थ डिपार्टमेंट लास्ट तो स्टेक होल्डर है कि आई के कहते हैं मर्दम बीमार भी थे हेल्थ थे कहते हैं लेकिन मारा ये चीज़ ये कने गेंद के 2019 के यक कमेटी जोड़ गुता आई तक 29 स्टेक होल्डर बुतगा DC साहब नॉमिनेट करता DHO साहब एक अपनी सेकंड करते हैं कि आई तहा कम्प्लीटली लायंस डिपार्टमेंट बुतगा लायंस डिपार्टमेंट हर एक के वती एक रोल हंसते हैं टू एरिगेट या प्रिवेंट करते हैं हम हर डिजीज़ या नो इशिता बुगटी साहब या गपिजत के दरमियाना के ये ऑनसेट या ये बीमारी ज़्यादा पहले का रगत आयता ये बुतियत के यक की वजह कि आप मखलूक जमे था दूबी होर बू मुसलसल मन ख्याल अनएक्सपेक्टेडली में बारिश सिलसिला सर कम होके वक्ता च ज़्यादा बूता आप डम हो शुरू फ्रेश वाटर मार्केट था या मखलूक था ईशानी मखलूक वसा चे डन बू के इशरमा चे बड़ा प्रोटेक्ट पे करना चलो वती आपा कना तीगा पजूरी लेकिन डरने आपन के का क्या ही जिम्मेदारी है यक रोल ही हंसते हैं हर माँ के इदारा हंसता होती रोल जाना दिगा यक हंसते हैं सिस्टमिक के दा तुरबत था इलेक्ट्रिसिटी एक बड़ा प्रॉब्लम है हंसते हैं नु हमें मर्दम के माँ कम्युनिटी तश्तगा DHO साहब या आई टीम या WHO शुता कम्युनिटी था आगुशा का अम्मा ये आपा ज़ाया पे करना मारा तो बिजली ने नेक्स्ट डे अम्मा आप शकुजा ब्यारा एक इशू ही बूता तो ये वजह से ये चलू डेंगी इंतजार न कर तो आपस आया कने या देखिए चीज़ कने ये हमें दरमियाना ये हमें कम्युनिकेशन हमें जंग होता है दरमियान हमारा पूरा 10-20 रोज हमें पैसा लगे कि शुरू करना इसका एक वापड़ा एक रोल है कि भाई आप गला गुदारा कोई चीज़ नहीं यक की और देगा यक सिस्टम ही हंसते कि हनु हम बाथरूम में शुरू गप्पा बाथरूम ओपन आ लेकिन आई तो खा टैंकी क्लोज टैंकी वाटर टैप वाटर नहीं इसते आ तो बाल्टी नहीं था एयर करना खाएं पोरखना एयर करना ओपन टू स्काई आप अच्छे आके हम तक फ्रेश वाटर आके दा मौजूद है
باقی ورگے آپ بھی موجود ہیں ای دفعہ کہتے ہیں یک سورس کہ ڈینگی ہم پرورش دے گئے چوتھی دستان چاہیے یہ خیر پبلک کے ہیلتھ کا پوتا دومی مکایا ہاسپٹل بیس طرح کہ ماں اشرا ہاسپٹل چوڑا اشرا کنٹرول کرنے کی کوشش کرنے گئے اور کجام قسم ڈینگی کے ماراعدہ ہیڈ کرنے گئے اسی طرح میں کرا کہ منی پیتھولوجسٹ نشتا آئی کرا تقریباً میں ہنو او پی ڈی کم سے کم چلا گئے ڈیلی او پی ڈی کے ساری بوتا اب 1500 سے 1700 بوتا ہنو 2000 to 2500 ہے ڈیو ٹو دس ریزن کہ اسی وجہ سے مخلوق کہ کم و باز آ رہا کہ ملائز یا کہ جاندر دے فیل کا آئی تہا پینک کی بوتا کہیں منہ ڈینگی تو نہیں ادھرا اپروچ کرنتے ہاسپٹل ایک آیا ہاسپٹل تہا میں پتہ ہما ڈاکٹر کے نشتگاں ایکسٹرا ڈاکٹر یقین کریں منی گائنیکولوجسٹ منی سرجن ہر چیز کا کہ میں ٹیم ہے ممبر آیا نا درسنا وتی اما الیکٹیو کیس یلا داتگا آ ڈینگی اسرا مسئلہ بودگا کہ بری شان ٹیسٹاں پکنے بھی آئی ہوتی ہیں نو یہ ٹیسٹاں نیسرا نو پیتھولوجسٹ کو شگا کہ آئی مطابقہ کہ فرام دا بگننگ چھ شروع ہنو تک ڈیلی 700-800 ٹیسٹ آئے گئے 700-800 ٹیسٹ سی بی سی مشینیں کر رہا آئے گئے مشینہ نہیں ذکرہ منی پیتھولوجسٹ مشمع کرتے ہیں کہ آئے نہیں کیپسٹی چکسیں کہ چکا مشین کہتے ہیں ڈینگی ریزلٹ دا آئے ریزلٹ صحیح بھی بیتے یک انسٹے پرچا کہ ڈاکٹر کی طرف پرسکرائب کرتے یک دوائی چیزیں اور ٹیسٹ اچاری اگر میں ہما ٹیسٹ مشین آ رہا ایکوریٹ دنتے یعنی کہ شروع صحبے سرا اگر 400 مردوں پہ یعنی ٹیسٹ ایکوریٹ درایا آ صحیح معنی ڈائگنوز بنتے پدے کہاں پتہ مشین واش لوٹی مشین واش کرنے گئے ٹیم با کہ یک سی بی سی مشین ہمارا واش کرنا چاہ رہا نا تو کم سے کم نیم گھنٹہ یا دیکھ چیزیں لگی مخلوق انتظار نہ کھا یا ہم چیزیں ہستے ہیں اس وجہ کہ سے مشین تی کرا چلا گئے بلائیں گا پی انہیں جا گئے سے مشین چلا گئے لیکن چونکہ آن سیٹ فریکوینٹلی تی پیشنٹ باز ہوتے گا تو منی ڈپارٹمنٹ اور منی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اور جس طرح شاباش ہیں کہ آیا اس طرح فوراً کرتے گا تو اور مخلوق کر داتے گا لاتے ہیں پیشنٹ کے ہستے یعنی ٹیسٹ لیٹ داتے گا پدا ڈاکٹر آنا نہ ملتا پدا آتے گا ہما ڈاکٹر کے اویلیبل ہوتا شمودہ ہوتی میڈیسن اور اوا چیزیں نہ ضرورت اشتے گا دیکھا دوسرے چیز کے شمیں میڈیا تھا ہم ہستے تھا کہ یک مردمی کہ آرہ گنجائش ہوتا کہ اگشی کہ بھئی ڈینگی ہماری آئی تا پینک جوڑ ہوتا آرہ گنجائش ہوتا ہی کین موو ٹو کراچی شتا یا دیگه جاگے شتا آرہ مشمہ داشت نہ کام پیشنٹ مرضی ہیں کجا ہرکا شت کان بروتے ہیں باقی آئینی واسطہ دیگا مردمانی واسطہ میں کہستے ہیں حالانکہ اسی دیگے چوئیں چیزیں سر نیستے ہیں اسی علاج سمپل کہستے ہیں ہما سیپٹم کے قائنتے ہیں کہ آرہ اینٹی انفلمیٹری اما ہوتی زبانہ گوشن نے سمپل پیناڈول یا پرسٹامول آئی علاج ہے ٹھیک ہے نا اور آرہ کہستے ہیں لیکوڈ دینے ان شیف آف کیا تو کہ اگر ڈرپ پہ گوشے اکنا لیکن اسے کیا اگر وارت کرتے ہیں تو فریش جوسز ایشا وغیرہ کیسے آرہ دیکھ بیتے ہیں 2 سیر اچھے سا آئی کہستے ہیں ہر چیز کے سیپٹم اب منیمائز بنتے ہیں پدا ہمیں ٹیسٹ کہستے ہیں ریپیٹ بیتے ہیں تھرو کنسلٹنٹ یا پیتھولوجسٹ پدا رکشن کہتے جی تو شدہ فریش ہے خلاص ہوتا تھی ڈینگی وغیرہ تو یہ منی عرضت اور منی ٹیمیں میں بعض مشکور ہوں کہ مسجد آہتاں تو ہمارا ساتھ تھا اور WHO ٹیمیں خاص کر ماں بعض مشکور ہیں کہ ہنو تک کنٹینیوسلی ہوتی ٹریننگاں چلائیں گایا اور اویئرنیس پیدا کرنے گایا اور شمیں بعض مشکور ہیں کہ شما ہمیں گپا رہا پہلائیں تھا اور میں ہمیں سادہ زبان ہے ہمیں بلوچی رہا کہ گائنا شمیں حوالے چھ سر بھی تھے ہمیں گپا سر پد بھی اور ہمیں گپاں بزرگ ہیں ہیلتھ مینیجرز ہیں 8 درہا 2 مینیجرز ہیں 20-30 سال ہیں تجربہ ہستے ہیں لہٰذا ایشن اور دیکھا مخلوق عام مرد میں نہیں گپاں گوش پدا نہ کی چیز منع ڈینگی ہوتا میں چھو ہوتی ہوں میں ڈینگی یہ پدا انچے پرسپشن پدا پینک پہ لائنا ترس پہ لائنا مخلوق تھا اور ڈینگی اور ملیریا تھی مردم نہ کچھ تھا لیکن یہ ہمیں وجہ سے یہ درا آن سیٹ یہ چیز بیماری ہوتے گا کیا وہ ترس تگا وہ ہما مردم کے آنا یک سسٹمیٹک کی بیماری ہے وہ تہا آلریڈی بوتے گئے گوڑا ڈبل بوتا اگر دیکھا شوگری بوتا ہارٹ پیشنٹی بوتا دیکھا آرہ سرجری اچھے گوستا دیکھا چیزیں گوستا آلریڈی ایک میڈیسن ور گئے پتہ ایشان ور گئے پتہ ڈسٹرب بوتا تکلیف بوتا کہ یار ماں چون پہ گنی لہٰذا آئی ہوتی کنسلٹ کرتا کراچی ڈاکٹر یا کوئٹیا دیکھا جاگی شتا ہوتی علاج کرتا میں صرف اور صرف یک شنیکن لوٹی کہ منی پیتھولوجسٹ ہمیں چیزیں مشی کیا کرا مشینانی کیپسٹی چکسیں اور چکا مشین مارا دیکھا دیما درکار بھی تھے اور نیکسٹ ہن چکے DHO صاحبہ گوشت
کہ نیکسٹ فیز کیا آئے گا یا مارا کم از کم یہ صورتحال مائے تھے کہ ماں مخلوق نہ پتہ یہ گپاں پتہ ریپیٹلی بگوشاں کم از کم آ چیزاں پتہ بھی جانتے ہیں پرویز صاحب پلیز.